दोस्तों हम एक दावत में अपने कज़न के पास आए और हमारा कज़न जो है वो सऊदी अरेबिया से आया है और हम भी पहली दफ़ा यहाँ आ रहे हैं। वो आए तो चले आए, चलते हैं, विज़िट कराते हैं और बहुत ज़बरदस्त मज़ा आने वाला है क्योंकि मैंने वीडियो देखी है और इंशाअल्लाह तो देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। आए आपको शेयर कराते हैं। और ये हमारे अली भाई है, ये बिल्कुल इनसे मतलब रूहानी ताल्लुकात था, स्काइप पे इनसे बात होती थी। आज सरप्राइज़ दिया है, अचानक ये भी दिखे और आज हम उस घर पे भी आए जो है। ये अली भाई हस्ती अस्सलाम वालेकुम। अली भाई आपका घर माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत खूबसूरत, इतने खूबसूरत के मजबूरन मैंने वीडियो निकाली। मैंने कहा घर बिल्कुल विजिट खुद भी देखूंगा और वीडियो भी दिखाऊंगा। मेरा जब ग्रेजुएशन का पेपर फंसा हुआ था, मैं इंग्लिश में फेल पे फेल हुए जा रहा था, 4 दफ़ा फेल हो चुका था, 5वां होता तो रजिस्ट्रेशन कैंसिल थी तो स्काइप पे मदद लेता था। और इनकी बेहतरीन जो चीज़ है वो ये है कि ये मिस्टेक भी इतने अच्छे तरीके से पकड़ते हैं कि बंदे को फील भी नहीं होता कि यार मैं डिग्रेड ना हो जाऊँ। ये मेरी मिस्टेक पकड़ते थे लेकिन उसमें भी एक इसलाह का आंसर होता था। बड़ी क्वालिटी है ये, वैसे है भी टीचर, ये समझ लें प्रोफेसर है। और ये अब क्या क्या सिखा रहे हैं पता नहीं, अरबी इंग्लिश उर्दू सभी सिखा रहे हैं। 12 इतनी बात करेंगे तो ऐसा ना लेक्चर हो जाए। तो अभी चलते हैं। अली भाई कोई हमारे चैनल वालों को बोलते हैं मैं गरीब मेहनत कर रहा हूँ, कुछ चंद पैसे कमा लो, लोग अच्छी अच्छी चीज़ें दिखा दो, इन्फॉर्मेशन जिसको आप कहते हैं चिड़िया पाली है। तो ये मेरे शौकीन लोग हैं, देख रहे हैं, इन्हें बता दें ज़रा कुछ मेरे चैनल पे लाने के लिए। आपके नाज़रीन को सिर्फ इतना बताऊँगा कि हम देहात में रहते हैं। अक्सर लोग हमारे जो पैसे कमा के वो शहरों में चले जाते हैं, लेकिन मैं देहात में रहना पसंद करता हूँ। और मैंने कहा कि बंदा अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहे तो अपने गाँव में अब की ज़मीन अपनी मट्टी, इसलिए अच्छा लग रहा है तो कहते हैं ना कि अंदर में खाना राजा। अगर हमारे गांव में और भी बहुत बड़े बड़े लोग हैं बिल्कुल, और अगर वो भी अपने गांव में आके इन्वेस्टमेंट करेंगे तो ये आपको लगेगा कि जंगल में मंगल है। बिल्कुल बिल्कुल। देखिए इनकी काबिलियत, इनकी पोस्टिंग वगैरह ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। ये शहर में भी रह चुके हैं और बहुत हाई लेवल पे मतलब इनके रिलेशनशिप भी हैं। लेकिन एक वो चलती आती ना आबा अजदाद से, अपनी मट्टी से मोहब्बत, अपनी सकाफत से मोहब्बत, तो ये उसको लेके चल रहे होते। इसलिए उन्होंने प्रीफर किया कि इसी जगह पे यानी अपने गांव पर इन्वेस्टमेंट करेंगे ताकि सुकून, क्योंकि यहाँ रूहानी सुकून भी होता है, फिजिकल भी फिट होते हैं। यकीन करें माशाल्लाह हाथ लगा रहा हूँ ऐसा लग रहा है कि वो स्टील बॉडी है। और यकीन करें मैंने आते के साथ जब झप्पी डाली ना, मैंने कहा पहले ये बता दें कि सऊदी अरब में क्या हुआ था। भारत इनका भी अच्छा पैगाम है आप लोगों के लिए कि अपनी आबा अजदाद, अपनी ज़मीन, अपना कल्चर, अपनी सकाफत को जो भूल गया वो तबाह बर्बाद हो गया। हम शहर में जाते हैं तो खोखले हो जाते हैं ऐसे ऐसे, ठीक है। और ये देखें शहर से जब आते तब भी माशाल्लाह। चले आए घर का विजिट कराते हैं, घर दिखाते हैं क्योंकि मुझे तो आइडिया है। अच्छा, सबसे पहले मेहमान जो आएंगे वो गेट से आते ही यहाँ होंगे, क्योंकि अगर पर्देदारी चाहे वो वहाँ की फैमिली करे यहाँ की करे तो पहले यहाँ मेहमान खाना होगा जिसको बैठक कहा जाता है। तो दोस्तों ये बज़ाहिर तो ये एक बैठक है लेकिन ये पूरा हुजरा सिस्टम है, जो तकिया सिस्टम आपको लगा हुआ है। आप ये लाजमी बात आपने खैबर शनवारी वगैरह पर ही देखा होगा अब तक। और मैं आपको दिखाता चलूँ माशाल्लाह, जब गाँव में आप घर बनाती हैं तो आपको यकीनन इसकी रिक्वायरमेंट यही होती है कि आपको बड़ा घर बनाना पड़ता है। और ये इनका था हुजरा ही मैं इनको बोलूँगा क्योंकि माशाल्लाह अच्छा खासा बड़ा है ये। और माशाल्लाह माशाल्लाह, और ये देखें बिल्कुल ऐसा लगता है कोई यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल है, मतलब इतना बड़ा, बिल्कुल जिस तरह दिल बड़ा उसी तरह घर भी बड़ा, खुला वेंटिलेशन हो, हवा का क्योंकि जाहिर है बुजुर्ग आते हैं, कुछ बीमार आते हैं तो नेचुरल हवा, प्योर ऑक्सीजन की हवा जो होती है उसके साथ साथ वो पसंद करते हैं इस चीज़ को। तो ये मतलब अगर मैं यहाँ से कैमरा रिक्वेस्ट करूँ कि यहाँ से अगर व्यू दिखाए तो देखिए कितना ओपन एनवायरनमेंट है, ठीक है। और कैमरा मैन अगर आप वहाँ से पकड़ लें ताकि ऑडियंस को पता चल जाए डायरेक्शन क्या आ रही है, तो इस तरह से ये बड़ा जबरदस्त है। उसके साथ एक ये भी है, लेकिन मैं आपको ये नहीं बता सकूंगा ये क्या है वो क्या, क्योंकि बात यही है क्योंकि मैं फर्स्ट टाइम ही आ रहा हूँ, जो खुद देख रहा हूँ वही दिखा रहा हूँ। तो देखते हैं, लाइट का इशू होता है गाँव में क्योंकि यहाँ से बबल हो रही है पीछे पर, तो कमरे में जो इको साउंड आ रहा है तो कमरे में हम बोलेंगे नहीं, अब कमरे में विजिट करेंगे, एक नजर दिखाएंगे कि कमरा कैसा है। अच्छा देखिए किचन का सिस्टम ऐसा है कि वहां पर किचन वहां से भी एक डोर दिया हुआ और यहाँ से भी दिया हुआ है ताकि ये रूम में अगर सर्व करना हो तो यहीं से डायरेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पर इको बहुत आ रहा है, ठीक है। तो हम जो है आपको दिखा रहे हैं किचन है, अब हम डायरेक्ट उसी तरफ से किचन की तरफ जा रहे हैं। बेसिकली दोस्तों ये एक किस्म का मेस भी बन चुका है कि उधर से डायरेक्ट जो पकेगा वो यहीं से टेबल लगेगा, डाइनिंग टेबल, चल भाई सीधा पेट के अंदर वही दमादम मस्त के अंदर। ये अब किचन है जो आपने वहां देखा, जो आप वहाँ उस रूम से देख लेते किचन की विंडो जो आ रही थी, अब यहाँ हम आ जाते मेन किचन में और अब आप यहाँ देखें ये पूरा सिस्टम है। और ये अभी कुछ ही महीने हुए मेरे ख्याल में ये कंप्लीट हुआ है, शिफ्ट नहीं हुआ है प्रॉपर तरीके से, लेकिन अभी चल रहा है। जाहिर है
وہ فیملی ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونے میں ٹائم لگتا ہے، ذہنی طور پہ بھی فزیکلی طور پہ بھی. تو بہرحال یہ ماشاءاللہ علی بھائی نے زبردست کر کے، ہمیں بڑا فخر ہوا، بڑا مزہ آ رہا ہے ہمیں یہاں پر آ کے. اور بالکل انہوں نے یہاں اندر آؤ تو بالکل شہر بھی پیچھے چھوڑ دیتے ہیں. الحمدللہ انہوں نے اپنے حساب سے جو بھی ہوتا ہے انسان کا اس حساب سے بہترین انہوں نے کیا ہے. تو ابھی ہم یہاں سے بھی آتے ہیں تو آپ نے یہ دیکھ لیا کچن. باقی جو ہے ایک یہ روم دیکھیں ماشاءاللہ کتنا کھلا ڈلا. یہ ماسٹر بیڈ روم ہے اور گاؤں کی جس سے ہوتے ہیں کمرے اور رین سیٹ ہوتا ہے وہ کھلا ڈلا ہوتا ہے. تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت بڑا روم ہے. یہ کوئی میرے خیال میں کتنا ہوگا، 20 فٹ ہوگا، یہ 18 فٹ کے قریب، یعنی 18 بائی 18 کا روم ہے سمجھ لیں. وہ باقی کیبنٹ وغیرہ آپ یہاں سے ایگزٹ کریں گے. ابھی اور کتنے ادھر روم ہے یہ نہیں پتا، مجھے تو لگ رہا ہے تھک جائیں گے ہم ماشاءاللہ. ابھی میں مزید کتنا، کیونکہ تو نیچے بھی جا رہے ہیں، کوئی بیسمنٹ بھی ہے. اچھا یہ بیسمنٹ ہے نیچے، یہ بیسمنٹ میں چھت ہے. اچھا یہ دیکھیں یہ، اچھا یہ یہاں رکوں گا میں یہاں پہ. یہ بتائیں کہ گاؤں میں یہ پہلی دفعہ بیسمنٹ ہے یا اور بھی ہے؟ پہلے یہ بتائیں. یہ فرسٹ ایکسپیرینس ہے گاؤں میں بیسمنٹ کا. بالکل کوئی کانسیپٹ نہیں ہے، کیونکہ گاؤں میں آپ نے بھی دیکھا ہے کہ یا تو پہاڑ کے اوپر ہوتے ہیں یا پہاڑ میں وہ چھید کر کے اور تراش کے ہوتے ہیں، اور پھر زمینوں میں جو ہوتے ہیں وہ بھی کچی مٹی کے ہوتے ہیں. تو گاؤں میں یہ پہلی دفعہ دیکھنے کو مل رہا ہے کہ بیسمنٹ بنا ہوا ہے. اور آپ دیکھیں بالکل ہر مٹیریل جو ہے شہری ہے، چاہے ٹائلز ہو، سیڑھیوں کو پکڑنے کے گریپر ہو وغیرہ. تو اندر کیا ہے، بس ایکسائٹمنٹ ہو رہی ہے کہ اندر کیا ہے. پہلے اوپر کو کور کرتے ہیں ہم. یہ دیکھیں مزید یہ رہے روم. یہ بھی دیکھیں ماشاءاللہ یہ کوئی 18 بائی 15 یا اس طرح کا یہ مجھے لگ رہا ہے روم کا سائز وغیرہ. اور اس میں بھی دیکھیں الماریاں وغیرہ بھی ہیں. یہ زبردست وینٹیلیشن چیک کریں. صرف جو گاؤں میں لوگ کہتے ہیں نا گاؤں میں تسکین ہے، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وینٹیلیشن ہوتی ہے. پیچھے دیکھیں کھڑکی سے آپ کو وہاں پہاڑ بھی دکھ رہے ہیں. یہ بالکل بہترین نظارہ ہوتا ہے، روح کو تسکین مل رہی ہوتی ہے. ہم لوگ شہر میں دڑبے میں رہتے ہیں، اس دڑبے میں بھی ہم الماریاں ڈال دیتے ہیں، خود تو ہم بھاری ہو جاتے ہیں، کمرے میں بچتا کیا ہے. تو یہاں پر یہ سسٹم ہے کہ یہ کھلا ڈلا ہوتا ہے. فرنیچر اتنا ہوتا نہیں ہے، کھلے ڈلے ہوتے ہیں. چارپائیوں پہ ٹیک لگا ہے، کوئی بیک پین کا مرض نہیں آتا. صوفے لے کے ہم لوگ غرق ہو گئے، بیک پین لوور بیک پین پہ جھیل رہے ہوتے ہیں ہم لوگ. پھر یہاں سے آتے ہیں، یہ واش روم ہے. واش روم کو ہم اتنا کور نہیں کریں گے. اور پھر ہم اس روم پہ آ جاتے ہیں. یہاں پہ دیکھیں ایک اور روم ہے، اور یہ آپ کو ایک ہی فارمیٹ ایک ہی تھیم پہ دکھ رہا ہوگا، کیونکہ ظاہر ہے ڈفرینٹ ہوتا تو روم ہی ہوتا ہے. ایک ہی تھیم پہ ماشاءاللہ یہ چل رہا ہے. اور اس روم کا سائز بھی 18 بائی 15 کا ہے. اور یہاں سے ویو دیکھیں بہت بہترین. میں تو دل چاہ رہا ہے کہ ویڈیو بند کر دوں، پہلے ویو ہی دیکھوں. یہ دیکھیں زبردست نظارہ ہے، زبردست. اس وقت برسات بھی ہلکی ہلکی ہو رہی ہے، ہوائیں چل رہی ہیں. اور آپ دیکھیں، یہ دیکھیں کلوز کیمرے سے دیکھیں. چلیں آئے دوسرے کمرے میں چلتے ہیں. تو دوستو اس گھر میں کہیں سے ایگزٹ پوائنٹ علی بھائی نے رکھے ہوئے ہیں، اور یہ بیسمنٹ کا جو راستہ ہے یہ اس لیے ہم نہیں جا رہے کیونکہ یہاں پہ تھوڑا لائٹ کا ایشو ہے، تو نیچے اندھیرا ہوگا. تو ہم یہاں پر دیکھتے ہیں، کوشش کریں گے. لیکن میں آپ کو پہلے بیک سے ویو دکھاتا ہوں. اور اتنی ماشاءاللہ خوبصورت، اور بارش بھی ہو رہی ہے، زبردست ہوا چل رہی ہے. اور اب دیکھیں ماشاءاللہ، اب آپ کو بھی پسند آئے گا. بالکل ایسے لگ رہا ہے جس طرح اسلام آباد کے شاہ دتا میں انہوں نے یہ گھر بنایا ہوا ہو. یہ پورا دیکھیں انہوں نے باؤنڈری بنائی ہوئی ہے، اور زمینوں کو زرخیز زمینوں میں انہوں نے اگائے ہوئے بھی ہیں. علی بھائی سے معلوم بھی کرتے ہیں کہ یہ ابھی اگا دیا پروسیس میں ہے یا کیا ہے. کیا ہے مونگ پھلی کی آپ کو نظر نہیں آئے گی کیونکہ ابھی چند دن پہلے مونگ پھلی کی کاشت ہوئی ہے. اچھا. تو اس میں ہمارا پلان ہے کہ انشاءاللہ یہاں پہ ہم زیتون اور انار وغیرہ کے درخت لگائیں گے. زبردست. چند سال بعد آپ آئیں گے تو یہاں پہ آپ کو انار کا اور زیتون کا باغ نظر آئے گا. اچھا میں سمجھ رہا تھا کہ وہ پودوں سے صرف باڑ لگائی، لیکن مجھے وہ گرل نظر آ گئی. تو یہ پورا اوپر گرل سسٹم کیا ہوا ہے تاکہ کوئی جانور وغیرہ یا کوئی بھی جاندار آ کے فصل کو خراب نہ کر سکے، اور یہ محفوظ رہے اور اچھی طرح پھلے پھولیں. زبردست ہو گیا. تو یہ دیکھ لیں ویورز، یہ گھر کے احاطے میں یعنی ارد گرد بھی دیکھیں سراؤنڈنگ میں یہ باڑ جاری ہے. یہ اس طرح سے ماشاءاللہ جا رہا ہے. اور پیچھے دیکھیں بیک سائڈ پہ وہ دیکھیں پہاڑ ہے. اس میں بھی موسم کے حساب سے تیتر بٹیر بھی آتے ہوں گے، شکار بھی ہوتا ہے، خرگوش بھی ہوتے ہیں، اس طرح کی چیزیں بھی ہوتی ہیں. زبردست ویو ہے. اگر آپ دیکھیں تو بہت بہترین ہے. علی بھائی نے بس زبردست کام کیا ہوا ہے ہم لوگوں کے لیے. یہ دیکھیں یہ پودینہ ہے پیور بالکل چٹنی وغیرہ بنانے کے لیے. اور یہ ساتھ میں بھی یہ کیا چیز ہے علی بھائی؟ پودینہ اور یہ دھنیا آگے ٹماٹر ہے، دھنیا. یہ تو اس جو انہوں نے زمین پہ زرخیز زمین پہ بیج اگائے اس کے لحاظ سے تو یہ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن یہ گھر کے اندر ہی ہے کہ گھر کے اندر پیور چیز وہی اٹھا لی، توڑ لی، کھا لی تازی تازی. یہ دیکھیں بالکل اس طرح سے زبردست زبردست. ماشاءاللہ ماشاءاللہ
بہت ہی بہترین ہو گیا. یہاں سے یہ لوگ دیکھ لیں. اس کے بعد جو ہے اصل میں گاؤں میں دیکھیں, اب ہم گاؤں میں کیا کر سکتے ہیں, ہم گاؤں میں وہی کر سکتے ہیں کہ جو ہمارے پاس فائنینشلی کنڈیشن ہے اس حساب سے ہم انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. اپنا پیسہ شہر میں لگائیں یا گاؤں میں, یہ ڈیسیجن تو ہم لے سکتے ہیں, لیکن کچھ چیزیں جو ہے وہ گورنمنٹ کی ہوتی ہے. جیسے بجلی کی پرابلم ہوتی ہے, الیکٹرک کی جو ہے اس میں ایشو آتے ہیں, سپلائی جو ہے 1 گھنٹے کے حساب سے ہوتی ہے. اس لیے اب ہم بیسمنٹ میں لے جانا چاہیں گے نہیں, کیونکہ بیسمنٹ میں اگر میں لے کے جاؤں تو دیکھیں اندھیرا ہے, کیونکہ لائٹ کا مسئلہ ہوتا ہے. تو میری خود کی بھی کوشش ہے کہ میں جاؤں گا, دیکھوں گا, لیکن کیمرے کے ساتھ جا کے میں کچھ دکھا نہیں پاؤں گا, مگر میں جتنا کر سکتا ہوں وہ تو کروں, کیونکہ آپ لوگ پھر آبجیکشن نہ کریں کہ دکھاتے, کیونکہ گاؤں میں رہنے والے لوگ جو ہیں وہ اس چیز کو بڑا پسند کریں گے کہ گاؤں میں, کیونکہ پہاڑی علاقہ ہے ہمارا. اب یہ دیکھیں یہ ایک سیڑھی اور نیچے اتر رہی ہے, یہ آپ کو یہاں تک دکھ رہی ہے. اس کے بعد دیکھیں یہ روم ہے. اگر آپ دیکھیں میں تھوڑا سا ایک موبائل سے فلیش آن کر کے دکھانے کی کوشش کرتا ہوں, کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ جو بول دیا وہ دکھائے جس حد تک ممکن ہے. دیکھیں یہاں سے اترتے ہیں, جیسے میں اترتا ہوں, ابھی یاسر کو میں کہتا ہوں کیمرہ پکڑ لیں. اب میں یہاں پہ اترا, یہ ایک روم آ گیا, ٹھیک ہے, یہ پورا ماشاءاللہ دیکھیں روم ہے زبردست ماشاءاللہ. تو یہ ماشاءاللہ دیکھیں یہ گاؤں میں فرسٹ ٹائم, جس گاؤں میں فرسٹ ٹائم کسی کے گھر پہ اگر بیسمنٹ ہے تو وہ ہمارے علی بھائی ہیں, انہوں نے جو ہے یہاں پہ یہ کام کر دیا ہے. اور یہ دیکھیں یہ وینٹیلیشن کے لیے بھی بنایا ہے تاکہ کوئی ہاؤس اور وہ جو نمی کا وہ وغیرہ ہوتی ہے کہ ہیومیڈیٹی بڑھ نہ جائے, اس طرح کی کچھ ہوگی, کیونکہ وینٹیلیشن کی ضروری ہوتا ہے. تو یہ وینٹیلیشن کا بھی نظام رکھا ہے بالکل پراپر منصوبے کے تحت, نقشے کے تحت. ایسا نہیں ہے کہ بھائی نیما کی خطرہ رہ جائے. تو چلیے ہم چھت پہ جاتے ہیں, چھت پہ دکھاتے ہیں آپ کو. دوستوں اس سے آگے میں چھت پر میں آپ کو لے کر چلتا ہوں اور آپ کو بتاتا ہوں کہ یار یہ کس طرح کا منظر ہے اور کیا آ رہا ہے. تو اسی طرح میں آہستہ آہستہ چھت پہ جا رہا ہوں. میرے پیچھے یقیناً آپ کو ویو بہت آؤٹ کلاس نظر آ رہا ہوگا, بہت مزہ آ رہا ہوگا. اور ہمارے گاؤں کی ایک بڑی خاص بات ہے, اگر یہاں بارش ہو جائے تو یقین کریں میں آپ کو لٹرلی بتا رہا ہوں کہ آپ اتنا انجوائے کریں گے کہ مجھے نہیں لگتا کہ آپ کہیں رام دکان وغیرہ یا مری وغیرہ میں کریں گے انجوائے. آپ پیچھے آپ دیکھیں, پیچھے پورے پہاڑ آپ کو نظر آ رہے ہیں. آپ دیکھیں یہ پہاڑ, یہ جو جس طرح سے کٹنگ ہوتی ہے, جس طرح سے رکھا ہوتا ہے, یہ گائے ہیں, یہ جانوروں کا یہ حساب کتاب ہے پورا. اب یہاں سے پورا یہ دیکھ لیں جو زمین زرخ ہے جو کاشت کرنے کے لیے لگائی گئی ہے, یہ دیکھیں ایک ویو دیکھیں, ہرے بھرے درخت ہیں ماشاءاللہ, یہ چھنچھناتی ہوئی ہوا ہے, یہ پتوں کا کھڑکنا پھڑکنا, پیور آکسیجن زبردست ہو گیا, بچوں کا کھیلنا, یہ گائے جانور بالکل نیچر سے قریب لے آتے ہیں. ہم نیچر سے بہت دور جا چکے ہیں, ہم شہر میں رہنے کے نیچر سے بہت دور جا چکے ہیں, تباہ کر دی ہم نے اپنی زندگی. سکون یہاں پر ہے, لذت یہاں پہ, ذائقے یہاں پر ہے, ہم پتہ نہیں کیا کرتے جا رہے ہیں. اپنی دنیا ہم نے اجاڑ دی, ہم لوگوں نے بالکل ترقی یافتہ ٹیکنالوجی نے برباد کر دیا ہمارے. ہم نیچر میں ہی صحیح تھے. دوستوں یہ چلا رہا ہوں, یہ شخص جو ویڈیو میں چلتا ہوا آ رہا ہے, اب اس ٹائم اس چھت پہ گزرتے ہوئے اس کو اپنا آپ عمران خان سے اوپر ہی محسوس ہو رہا ہوگا, کیونکہ یہ اس کی ذاتی پراپرٹی ہے. بھائی جان یہ اپنے ساتھ خوش ہے تو ان کو عمران خان کی کیا ضرورت ہے, وزیر اعظم جو بھی ہو. علی بھائی آپ جب اپنی اسٹرگل پیریڈ میں تھے, آپ نے ایجوکیشن کمپلیٹ کی ہوگی, تو ہر انسان کے خواب ہوتے ہیں, فیوچر پلاننگ ہوتی ہے. کیا آپ نے یہ پلان کیا تھا کہ مجھے اللہ اس طرح سے نواز دے گا تو میں یہاں پہ گھر بناؤں گا, یا آپ اللہ توکل بس چلتے چلے گئے اور سب کچھ خود ہوتا گیا؟ یہ پری پلان اللہ نے آپ کی محنت کا صلہ دیا ہے, پری پلان جو آپ کرتے آئے سوچ ہے, یا یہ خود سے حادثات کے طور پہ جو اللہ کی پلاننگ ہوتی ہے, جو اللہ کی رضا ہوتی ہے اس طرح سے ہوتی ہے؟ I'm a strong believer in destiny. تقدیر پر ہمارا سب کا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو لکھا ہوتا ہے وہ انسان کو مل ہی جاتا ہے. اگر آپ ہمارے پہاڑی علاقوں کو دیکھیں, یہاں پہ کوئی سہولت نہیں ہے. آج سے تقریباً 15-20 سال پہلے نہ کوئی بجلی تھی, نہ کوئی سڑک, کچھ بھی نہیں تھا. ہم تقریباً 1 گھنٹہ, 1.25 گھنٹہ, 1.5 گھنٹہ پیدل سفر کر کے ہائی اسکول میں جب پڑھتے تھے تو روزانہ صبح پیدل جاتے تھے اور ظہر کو چھٹی کے بعد واپس پیدل آتے تھے. آج الحمدللہ سڑکیں ہیں, فیسیلیٹیز ہیں, لیکن جب ہم بچے تھے تو یہ فیسیلیٹیز نہیں تھی. لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے نصیب میں لکھا تھا کہ ہم نے پڑھا لکھا اور پھر شہر چلے گئے, وہاں سے پڑھا, اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے مکرمہ کی اومن پورہ یونیورسٹی میں, پھر مجھے بہت اچھی جاب دلوائی, اور یہ اللہ کا کرم ہے. اور وہی کہ بھائی یہ سب ہمارا کرم ہے کا
अच्छा अब तक बनी हुई है। व्यूअर्स, यहाँ मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि अली भाई जो है ना वो एक ऐसी शख्सियत के भी हामिल है जो बिल्कुल दीन पर बिल्कुल कड़े जो होते हैं ना, बिल्कुल पक्के। वो उस तरह से हर इंसान की कोशिश होती है, फुल कंप्लीट तो कोई नहीं होता, लेकिन इंसान जो है इस दौर में इंसान कोशिश करता है कि अल्लाह के बताए हुए रास्ते पे जितना वो अमल कर सकता है करे। तो स्ट्रॉन्ग बिलीफ था, लेकिन कुछ चीज़ें अल्लाह ताला निशानी के तौर पर भी देता है। उसकी मिसाल ये है कि अल्लाह ताला ने इनकी जॉब जो है मक्का मुकर्रमा में लगाई है, तो ये मक्का मुकर्रमा में जाते हैं, तवाफ़ भी करते हैं, और मैं इनसे दुआओं की कहता हूँ कि उम्र वगैरह करेंगे तो मेरे लिए दुआ किया करें। स्पेशल मैंने दुआओं की रिक्वेस्ट करता हूँ। और वहाँ पे एक यूनिवर्सिटी में यूनिवर्सिटी में अली भाई क्या है आपका एक्टिविटीज़? जी, मैं प्रोफेसर हूँ इंग्लिश का, कोर यूनिवर्सिटी मक्कतुल मुकर्रमा। इंग्लिश मतलब अरबी टू इंग्लिश या क्या? नहीं जी, हम सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज पढ़ाते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज पढ़ाते हैं। ये सऊदी अरब में इंग्लिश लैंग्वेज पढ़ाते हैं, और ये यहाँ पर भी मेरे ख्याल में इंग्लिश के ट्रांसलेटर या इस तरह की खिदमत की, या रेडियो पाकिस्तान में भी मेरे ख्याल में सर्विस की थी, कुछ इस तरह का है ये। जी, 9-10 साल का न्यूज़ एडिटिंग, एज ए न्यूज़ एडिटर मैंने काम किया रेडियो पाकिस्तान में, और उससे पहले भी मुख्तलिफ़ सरकारी महकमों में मैंने काम किया। यानी तकरीबन 13-14 साल पाकिस्तान में खिदमत करके हम बाहर चले गए। तो अब जैसे इमरान खान साहब कहते हैं कि हमारे जो गैर यानी बाहर के मुल्कों में रहने वाले पाकिस्तानी हैं बैरूनी ममालिक में, वो पाकिस्तान की कौमी तरक्की में इस तरह से अपना किरदार अदा करते हैं कि जो रिमिटेंसेस ज़र मुबादला हम भेजते हैं, वहाँ से पैसे भेजते हैं, उससे हमारे मुल्क की इकानमी चलती है। अगर बैरूनी मुल्क मुकीम पाकिस्तानी अपने पैसे भेजना छोड़ दें तो यहाँ पे हमारा निज़ाम चलना बंद हो जाएगा, तो मईशत को इस्तेकाम लोग मिल ये रहा होता समझते हैं कि लोग सिर्फ अपने मफाद के लिए बाहर जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। हमारे जो पाकिस्तानी भाई बाहर जाके पैसा कमाते हैं, उससे हमारे मुल्क का इक़्तिसादी निज़ाम चलता है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क के जो वज़ीर आज़म हैं वो खुद भी जैसे नेचर लवर हैं, पहाड़ों में जाके पहाड़ों में जंगलों को, दरख्तों को वो पसंद करते हैं, और वो चाहते हैं कि सब शादाब हो और ये तरक्की करे। तो उसकी सोच यानी बहुत पॉजिटिव है, और हम चाहते हैं कि तो अल्लाह से दुआ भी करते हैं कि वो अपनी इस सोच में कामयाब हो, और हमारा ये मुल्क जो है ये आबाद हो और तरक्की करे, और हर लिहाज से, चाहे एग्रीकल्चर की फील्ड में है और या इंडस्ट्रीज़ की फील्ड में है, हमारे नौजवानों को रोज़गार मिले। तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं है। अगर ये तसलसल जारी रहा तो अगले 10 सालों के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे हरियाली होगी इंशाअल्लाह। दोस्तों, जैसे अली भाई ने बताया, हमारे भी जो बुजुर्ग हैं, ज़ाहिर है हम लोग एक ही गाँव में, तो ये बड़ी तकलीफ देर और कठिन रास्ते होते थे। ये पहाड़ों पे चढ़ना उतरना, सिर्फ ये घंटे का तो बता दिया कि 1 घंटे डिस्टेंस था, लेकिन उस 1 घंटे को जो अबूर करना था, बड़ी पहाड़ें, चट्टानें, कांटे, इस तरह दुश्वार गुजार रास्ते थे। उस तरह से सिर्फ पढ़ने के लिए, यानी कि स्कूल जाने से पहले भी 1-1.5 घंटा एक्स्ट्रा जाता था, और वापसी आने में भी 1-1.5 घंटा एक्स्ट्रा। तो जो स्कूल टाइमिंग है वो अलग है, तो पूरा दिन तो इसी में होता था, उसके बाद पढ़ना। और अल्हम्दुलिल्लाह ये करक जो, जहाँ तक मेरी नॉलेज है, यहाँ पढ़ाई के अतबार से यहाँ से अच्छे स्टूडेंट निकलते हैं, रिकॉर्ड याफ्ता निकलते हैं, और काफ़ी अच्छे महकमों में जब अपने, वैसे तो तमाम मुसलमान पूरी दुनिया में जब कामयाब होते हैं तो खुशी होती है, लेकिन मुसलमान पाकिस्तानी होने के नाते जो है उसके बाद भी ब्रांचेस निकल आती है, तो हर कास्ट वाला अपनी कास्ट पे प्राउड करता है। और हम बींगा पाकिस्तानी अपने तमाम सूबे, तमाम कास्ट वालों के साथ है बिल्कुल। लेकिन ये जो करक है, ये खटक के हिसाब से मशहूर है, लैंड ऑफ खटक कहा जाता है करक को। तो दोस्तों, यहाँ पर अब अंधेरा होने को आया है, तो हम चाहेंगे कि इस वीडियो को बिल्कुल एंड करें, लेकिन जो है मैं अली भाई से कहूँगा कि अपने जो है ना शीरीन अल्फाज से लोगों को कहें कि मुश्ताक बर्ड्स अकेडमी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मुश्ताक के चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि कुछ आपकी जो ज़बान में तासीर है लोगों पे असर कर जाए। जी, हम ज़रूर ये बात इसलिए कहेंगे कि जब हम बच्चे थे तो यहाँ पे काफ़ी सारे परिंदे होते थे। कल हम इसी मौजू पे बात कर रहे थे कि अगर हम ये जंगलात, चूँकि लोगों ने उनकी यानी हालत की वजह से उन्होंने काट दिया, जंगलात काट दिए, और वो हरियाली अब हमें नज़र नहीं आ रही। परिंदे हमें नज़र आते हैं जो कि हमारे ज़माने में हुआ करते थे, गौल के गोल यहाँ इस सीज़न में आते थे। तो मैं कहूँगा कि भाई नेचर लवर बन जाओ, वो यही दावा देता था कि आओ और यानी नेचर की फितरत की गोद में, और ये बर्ड जो है वो हमारी ये फितरत का, हमारी नेचर का एक अहम हिस्सा है। तो मैं ज़रूर कहूँगा कि जितनी भी लोग हैं, मुश्ताक भाई की जो बर्ड्स अकेडमी है उसको सपोर्ट करें, उसको सब्सक्राइब करें, ताकि हमारा मुल्क जो है
وہ فلورا اور فانا کے لحاظ سے بہت رچ ہے اور یہ ورثہ ہمارا ضائع نہ ہو جائے. بالکل اس میں جو ہے نسل کشی بھی جو ہے اس کو بھی خاتمہ ہوگا. لوگوں کو جو ہے کہ ارننگ کا ریسورس ملے گا, پارٹ ٹائم جاب بھی ہے, اور معیشت کو بھی کہیں نہ کہیں جب ایکسپورٹ ہوتے ہیں برڈس تو ملک کے پاس بھی جو ہے باہر کے ممالک کے ڈالر پاؤنڈ وغیرہ آتے ہیں تو ملک کو بھی تھوڑا سا معیشت کو تھوڑا سا کہیں سپورٹ مل رہا ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ نیچر سے قریب ہو جاتا ہے انسان میں ہمدردی کا جذبہ آ جاتا ہے. پرندے رکھنے سے انسان میں ہمدردی کا جذبہ آتا ہے, یہ بھوکا نہ رہے, اس کو تکلیف ہو جاتا ہے وہ. تو اس لیے ڈاکٹرز بھی سجیسٹ کرتے ہیں, کافی ماہرین سجیسٹ کرتے ہیں لوگوں کو کہ آپ مشغلے کے طور پہ پرندوں کے ساتھ انسیت کر لیں تاکہ آپ کا دھیان بھٹکا رہے, اسٹریس نہ ہو, آپ کو ڈپریشن سے دور رہیں گے. تو دوستوں ویڈیو لمبی ہو گئی ہے, ملیں گے نئے ٹاپک پہ نئی ویڈیو کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.